بندہ رنگین خیالات سے کیا ہوتا ہے. میں نے تقریباً لوگوں کی جو ہے وہ گفتگو سنی اور ماشاء اللہ اورنگی والی سوشل آرگنائزیشن جو ہے وہ تقریباً 6-7 سال سے وہ سوشل میڈیا پہ کام کرتی رہی. پھر 3-4 مہینے سے جو ہے ہم لوگوں نے سوچا کہ یہ سوشل آرگنائزیشن کے تحت بنا کام کیا جائے اور عملی طور پہ کام کیا جائے. تو جب سے ہم لوگوں نے کام اسٹارٹ کیا تو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرتے رہے. تو میں آج ٹائم وقت کی کمی ہے تو میں کچھ زیادہ کہنا نہیں چاہتا, صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ ہماری جو منتخب ایم این اے اور ایم پی ایز ہیں ہم ان کے پیچھے لگ جائیں, یہ نہیں کہیں کہ یہ مسئلہ ہے یہ مسئلہ ہے اور یہ مسئلہ ہے. مسئلہ تو ان کو سب پتا ہے کہ ان کے پاس عوام کے ساتھ کیا مسئلہ ہے, لیکن ہمیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, ان کو کہنا چاہیے آپ جو کام کر رہے ہیں بہت اچھا کام کر رہے ہیں, تاکہ ان کو جو ہے وہ کچھ سمجھ میں آ جائے کیا کہنا چاہ رہے ہیں. تو میں زیادہ کچھ کہنا نہیں چاہتا, ہمارے ایم پی صاحب بڑے غور سے میری بات سن رہے ہیں تو بہت بہت شکریہ فیض خان, آپ نے جو اتنا اچھا جرگہ کا انعقاد کیا ہے ماشاء اللہ بہت قابل تعریف ہے. لیکن میں ایک چیز آپ کو کہنا چاہوں گا کہ یہ جرگہ جو ہے ہر مہینے کے اینڈ پہ لگایا جائے, ہر مہینے کے اینڈ پہ لگایا جائے. اگر اس جرگے سے اس پروگرام کی وجہ سے اگر ہمیں 100% نہیں اگر ہمیں 10% بھی اس میں بینیفٹ ملتا ہے تو یہ ہمارے لیے بہتر ہے, یہ بہت بہتر ہے. اس سے پہلے آرگی ٹاپ میں مجھے نہیں لگتا کسی نے کیا ہوگا, لیکن فیض خان نے جو کام کیا ہے بہت بہت مہتاب بھائی بڑی مہربانی آپ کی, جرگہ میں بہت خاص آتا ہے اور میں بہت غریب آدمی ہوں اور میرے احباب اتنے زیادہ خوشحال نہیں ہے. تو ان شاء اللہ دیگر دوستوں کو میں نے ایک راہ دکھانے کی کوشش کی ہے, وہ اس راہ پہ چلے میں ان کے ساتھ کام کروں گا.